الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين الرسول النبي الأمي الهاشمي سيدنا وشفيعنا بالقاسم وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين أما بعد فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه بسم الله الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم ایک مرتبہ اور ہم آہنگ کا دوران بحث ذرا بوجھل مقامات بھی آئیں گے سنگین مسائل بھی آئیں گے اور اس کا تحمل آپ کو کرنا پڑے گا اس لیے کہ کبھی کبھی میرے بعض احباب نے مجھ سے یہ کہا کہ مجلسوں میں زیادہ سنگین مسائل چھیڑنے نہیں چاہیے مجھے یہ بات اچھی نہیں معلوم ہوئی اس لیے کہ یہ آپ کی ذہانتوں سے سوئے زن کے مترادف ہے دیکھیے یہ فرش عزا یہ بزم ذکر اور یہ مدرسہ فکر جسے مدرسہ حسینی کہتے ہیں یہ ذہانتوں کو پروان چڑھاتی بڑے سے بڑا دقیق سے دقیق ظریف سے ظریف نازک سے نازک علمی اور فکری اور فلسفیانہ مسئلہ جو دوسرے بڑے بڑے فلاسفہ کی سمجھ میں نہیں آتا وہ آپ کے لیے اس طرح ہے جیسے حق الیقین کی منزل پر پائے یہ کیوں اس فرش اعضا کے تصدق آپ کو اندازہ نہیں ہے کبھی کوئی نعمت جب اپنے دامن میں ہوتی ہے تو اس کی قدر نہیں ہوتی ہے
اب اگر میں صرف علمی مسائل گناتا چلوں کہ کتنے علمی مسائل ہیں, کتنے دقیق فلسفیانہ مسائل ہیں جہاں دنیا کے بڑے بڑے فلاسفہ نے حیرت کا اظہار کیا ہے, جہاں ان کی عقلیں عاجز رہ گئی ہیں, ہم ممبر سے ایک اشارہ کرتے ہیں اور آپ سمجھ جاتے ہیں. جب اہل بیت اطہار کے مسلسل ذکر سے ایسی ذہانتیں پروان چڑھ جائیں تو پھر خود ان کے مراتب علم کا اندازہ کون کر سکتا ہے. صلوات پڑھیں محمد و آل محمد. علم کا اندازہ, ان کے فضل کا اندازہ, ان کے مقامات اور مراتب اور مدارج اور معارج کا اندازہ, بس وہی ایک منزل ہے جہاں عقل بشری کو حیرانی کا حیرانی زیب دیتی ہے. ان کے مقامات کو سمجھنے میں یا پھر ان کے رب کو سمجھنے میں عقل انسانی عقل بشری اگر عجز اور حیرت کا اظہار کرے اور اعتراف کرے تو بس یہی زیبا ہے. اس کے علاوہ کوئی مشکل, کوئی علمی مشکل, کوئی فکری مشکل اور پھر کوئی مادی مشکل ایسی نہیں ہے کہ جہاں انسان ہمت ہار جائے. یہ فضل و شرف و کرامت انسانی کے خلاف ہے. انسان بہت برتر ہے اور مؤمن انسان, عام انسان بہت بہتر, بہت برتر ہے. مخلوقات میں جو درجہ بندی ہے فطری قدرتی, اس میں انسان کا درجہ بہت بلند ہے اور پھر انسان مؤمن کا درجہ اس کا اندازہ نہیں کیا جا سکتا. بہرحال میں نے یہ جملے صرف اس لیے گزارش کیے کہ ممکن ہے کہیں پر کوئی لفظ میرے قصور علمی کی بنا پر تشنہ تشریح رہ جائے یا وقت کے دامن میں گنجائش نہ ہو یا میری فکر الفاظ سے آگے بڑھ جائے. ہوتا ہے ایسا, تشنہ رہ جائے بات تو سنگینی پیدا ہو جائے گی, لیکن آپ کی ذہانتوں سے سوئے زن نہیں ہے مجھے. اس اسماء الہیہ کی بحث بہت اہم ہے, بے حد اہم ہے, اور یہ نہ سمجھیے گا کہ یہ صرف ظاہری ذکر اور وظیفے اور دعا اور تعویذ. عموماً اسماء الہیہ کی شرح کہاں ملتی ہے؟ ببن تفاوت رہ از کجاست تاب کجا. نعمتیں آپ کے پاس کیا ہیں اور آپ اس کا استعمال کہاں کر رہے ہیں؟ دعاؤں اور تعویذوں کی کتابیں, دعا و تعویذ کی اہمیت یا اس کے اثر کا منکر نہیں ہوں, دعائیں بھی ایک سرمایہ ہیں, دعاؤں اور تعویذوں میں اثر ہے, لیکن یہ اس وقت موضوع چھیڑنے کا نہیں ہے, صرف ذکر کر رہا ہوں. اسماء الہیہ کی تشریح اتنی مرتبہ فلا اسم پڑھ لیجئے یہ کام ہو جائے گا, اتنی مرتبہ فلا اسم پڑھ لیجئے یہ کام ہو جائے گا, اتنی مرتبہ فلا اسم پڑھ لیجئے بس. اس نے کیا کیا معاف فرمائیے گا, یہ ایک حقیقت ہے, کل حقیقت نہیں مگر ایک حقیقت یہ بھی ہے. اس سے قوائے قومی مزمحل ہو گئے. تھوڑی ضعیف الاعتقادی بھی پیدا ہوئی, کچھ ہمتیں اور حوصلے اور سہلنگاری پیدا ہو گئی.
اب بجائے اس کے کہ آپ علمی جد و جہد میں آگے بڑھیں, کمپٹیٹیو لائف میں آپ آگے بڑھیں, اپنے قوا اپنے استعدادات کو کام میں لائیں. آپ نے یہ کیا کہ مولوی کا دروازہ دیکھ لیا, یہ تعویذ دے دیجیے, کاروبار نہیں چلتا, کسی نے جادو کر دیا ہے, کسی نے سحر کر دیا ہے, کسی نے باندھ دیا ہے. یہ سب ہمارے معاشرے کے مسائل ہیں. اور انہوں نے کیا کیا, ایک اسم الہی بتا دیا. بلا شبہ اسماء الہیہ اس مرحلے میں بھی اثر رکھتے ہیں, مگر بس یہیں تک اثر نہیں رکھتے. اسماء الہیہ کا مطالعہ کرتے جائیے, جوانوں کے لیے, نوجوانوں کے لیے, سائنسی اور فلسفیانہ فکر رکھنے والوں کے لیے گزارش کر رہا ہوں. اسماء الہیہ یعنی اللہ تعالی کے ناموں کا مطالعہ اس عنوان سے کیجیے, اللہ کے ناموں سے اس کی صفتوں کا اندازہ ہوتا ہے. یعنی یہ وسیلہ معرفت ذات ہے, یعنی یہ وسیلہ معرفت علت العلل ہے, یعنی وہ خالق نے جس نے اس کائنات کو خلق فرمایا اور اس میں اپنے گوناگو مظاہر خلق فرمائے, گوناگو قوتیں پیدا کی. ایک ذرہ اپنی جگہ پر کس طرح کام کر رہا ہے, ایٹم سب ایٹمک پارٹیکلز کس طرح کام کر رہے ہیں, الیکٹرانز کس طرح حرکت کر رہے ہیں, ایٹم کے نیوکلیس میں کیا ہو رہا ہے, کیا دنیا آباد ہے وہاں, اور اس زمان و مکان میں کتنی فورسز اور کتنے قوا کار فرما ہیں. اور سمجھا آپ نے, یہ پیور فزکس کا موضوع ضرور ہے, مگر اسے آپ تعلی نہ سمجھیں گے. اگر اسماء الہیہ کا علمی مطالعہ شروع ہو گیا تو ہمارا جوان اس پر سے اکبر سے ادا سے نئی فزکس لے کر آگے بڑھے گا. اسماء الہیہ کا مطالعہ کیجیے, علمی علمی مطالعہ ضرور. اس نقطے کو بھی یاد رکھیں, یہ ایک التجا ہے. میں عرض کرتا ہوں کہ میں اپیل اور وعظ اور نصیحت کرنے کا عادی نہیں ہوں, میرا منصب ہی نہیں ہے, مگر جو محسوس کرتا ہوں وہ گزارش کرتا ہوں کہ اکثر ممبروں سے ظاہر ہے کہ قوم کی اصلاح کی باتیں بھی کی جاتی ہیں اور ہونی چاہیے. ممبر اگر اصلاح نہ کرے گا تو کون کرے گا؟ ممبر سے اصلاح نہ ہوگی تو کہاں سے ہوگی؟ خدا نہ خواستہ کہ مرکز اصلاح میں اصلاح کی ضرورت پیدا ہو جائے. ممبر ہی کو حق ہے اصلاح کا, اس لیے کہ یہ ممبر جہاں سے وابستہ ہے, جس سے وابستہ ہے, جس مدرسے سے وابستہ ہے. امام جب چلے تھے مدینے سے تو یہی کہہ کر, انما خرجت لطلب الاصلاح فی امت جدی, میں نکلا ہی ہوں اپنی امت اپنے جد کی امت میں اصلاح کی خاطر. اب اس فقرے میں ظاہر اس کا تاریخی بیان آپ سنتے رہتے ہیں, لیکن عرفانی مطالب جو اس کے پیچھے, جو حکیمانہ مطالب ہیں, اور یہ فقرہ مربوط جس اسم الہی سے ہوتا ہے. یعنی جس وقت امام مدینے سے خروج فرما رہے تھے اس وقت کس اسم الہی کا مظہر تھے, یہ موضوع فکر ہے. لیکن بہرحال اس موضوع سے پہلے اس جملے کو مکمل کر دوں کہ اصلاح کے طور پر تقریباً ڈیڑھ صدی سے یہ بات کہی جا رہی ہے مسلسل. دیکھیے رجعت پسند قدامت پسند ہونے کی سنت فوراً خارج ہو سکتی ہے, مجھے اس کا احساس ہے, لیکن میں
بعض الفاظ پہلے متانت ممبر کے خلاف سمجھے جاتے تھے, لیکن ایک مدت سے جب زبان اور ادب کا کلچر ہی بدل گیا, تہذیب بدل گئی, تو بہت سے الفاظ قبول کر لیے گئے. تو بہرحال جو نام نہاد ترقی پسندی ہے اس کی طلب میں یا اس سند کو حاصل کرنے کے لیے کہ میں ترقی پسند ہوں اور اپنی قوم کو ترقی پسندی کی طرف لانا چاہتا ہوں, رجعت پسند نہیں ہوں, قدامت پسند نہیں ہوں, بہت سی باتیں بہت سے حضرات کہا کرتے ہیں, اس میں مفید بھی ہیں, بعض باتیں مفید ہوتی ہیں لیکن کل افادہ اسی میں نہیں ہوتا. زندگی کے بہت سے تقاضے ہیں, زندگی کے بہت سے شعبے ہیں, ہر تقاضا زندگی کا پورا ہونا چاہیے, ہر ضرورت زندگی کی پوری ہونی چاہیے, لیکن کسی ایک ضرورت کی تکمیل کے لیے کسی ایک ہی وسیلے پہ بھروسہ کر کے یہ سمجھ لیا جائے کہ زندگی کی ہر ضرورت کسی ایک وسیلے سے پوری ہو جائے گی, یہ نہیں ہو سکتا. تو اب وہ اصلاح کی خاطر 150 برس پہلے جو بات کہی گئی تھی وہی آج تک دہرائی جا رہی ہے ممبروں سے مسلسل, یہ روئے سخن کسی کی طرف ہو تو روسیا, عام بات عرض کر رہا ہوں, جوانوں سے ایک ہی اپیل کی جا رہی ہے مسلسل, انگریزی زبان پڑھیے اور سائنس پڑھیے, انگریزی زبان پڑھیے اور سائنس پڑھیے. بہت پہلے علی گڑھ سے یہ آواز اٹھی تھی, نئی آواز نہیں ہے, سائنس ضروری ہے, انگریزی زبان بھی ضروری ہے, لیکن کچھ اس طرح یہ بات کہی جاتی ہے جیسے لگتا ہے کہ اب اس آن سے لے کر قیام قیامت تک سرفرازی بشر انگریزی زبان کے حوالے ہو گئی. دستے ادب جوڑ کے عرض کر رہا ہوں, بہت سطحی انداز میں عرض کر رہا ہوں تاکہ سب کی سمجھ میں آ جائے, ہمارے نوجوانوں اور بچوں کی سمجھ میں آ جائے, ضرور انگریزی زبان پڑھیں, زیادہ سے زیادہ زبانیں پڑھیں, لاطینی زبان پڑھیں, جدید زبانیں بھی پڑھیں, قدیم زبانیں بھی پڑھیں, قدیم زبانوں میں اب بھی بہت سا علمی سرمایہ موجود ہے, قدیم زبانیں پڑھیں, جدید زبانیں پڑھیں, مگر صرف انگریزی زبان میں اگر انحصار ترقی زندگی انسانی ہوتا تو پھر پروردگار عالم کو قرآن مجید عربی زبان میں نازل نہیں کرنا چاہیے تھا. اس لیے اور اس شرط کے ساتھ کہ قرآن مجید آخری کتاب ہے, شرط یہ آخری کتاب, اس کے بعد کوئی کتاب آسمان سے اترنے والی نہیں ہے, یعنی قیامت تک کے لیے یہ کتاب رہنما, معبود قیامت تک کے لیے انسانی زندگی کی ترقی انگریزی کے حوالے کی, قرآن عربی میں نازل کیا. کسی زبان کا وہ حال نہیں, انگریزی زبان حاصل کریں اور اس طرح حاصل کریں کہ آپ کے بچے جس طرح, دیکھیے گزارش کر رہا ہوں, اردو زبان کی کیا حیثیت اور حقیقت تھی 100 برس پہلے 200 برس پہلے. اب اسے کہتے ہیں الکلام و یجر الکلام, بات سے بات پیدا ہوتی ہے اور جب بات آ جاتی ہے تو اسے مکمل کر کے آگے بڑھنا چاہیے. اردو زبان کی کیا حیثیت تھی 150 برس پہلے 200 برس پہلے. خدا کی قسم اگر اردو زبان میں صرف غزلیں لکھی جاتی رہتی, افسانے لکھے جاتے رہتے, داستانیں لکھی جاتی رہتی تو آج اردو زبان اتنی اہم نہ ہوتی. اردو زبان میں ذکر کربلا انیس و دبیر کو پیدا کر کے عظمت حاصل کی. شاعر معتبر ہوتا چلا گیا جس کی فکر کربلا سے جڑ کی چلی گئی. آج
آج اقبال کا فلسفہ کسی کو یاد نہیں, اقبال کے وہ اشعار سب کو یاد ہے جو کربلا سے وابستہ ہیں. یقیناً یہ جملہ موضوع بحث بن سکتا ہے, لیکن جواب کے لیے حاضر ہوں. تو آپ اپنے بچوں کو اس طرح پر انگریزی پڑھائیں. شیکسپیئر نے کیا نفسیات انسانی کی ترجمانی کی ہے, کیا کیے, بہت اچھے ادب پارے تخلیق کیے, بہت اچھی زبان لکھی. شیکسپیئر سے لے کر آج تک اور شیکسپیئر سے پہلے بہت سے ادبا اور شعرا کا نام گنا سکتا ہے یہ ناچیز, جن کی اہمیت ہے ادبی, لسانی اور فکری. مگر اگر آج بھی اس سطح پر کربلا کے حوالے سے نفسیات انسانی کی ترجمانی انگریزی زبان میں کی جائے, یعنی ابھی انگریزی میں ایک انیس کی ضرورت ہے, انگریزی میں دبیر کی ضرورت ہے. اتنی انگریزی سیکھ لینے سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا کہ سیکریٹریٹ میں بیٹھ کر آپ درخواستیں لکھ سکیں, سیاسی تبصرے لکھ سکیں, گورنمنٹ رپورٹ تیار کر سکیں. اتنی انگریزی سے کوئی حاصل نہیں ہے. اتنی انگریزی سیکھیے کہ ترجمانی کربلا کر سکیں. وہ حضرات جو کہتے ہیں انگریزی سکھائیے یعنی آفیسر بنائیے, میں کہتا ہوں انگریزی سکھائیے یعنی انگریزی زبان میں سفیر حسین تیار کیجیے. انگریزی سکھائیے, فرینچ سکھائیے, جرمن لینگویج سکھائیے, لیٹن سکھائیے, پھر علمی مسائل تو یوں ٹھوکروں میں ہوں گے. پھر کسی گورنر کو درخواست لکھنے بھر کی انگریزی تو کوئی مسئلہ ہی نہیں. اتنی انگریزی اتنی زبانیں سیکھیے کہ آپ ترجمانی حق کر سکیے. انیس پیدا کیجیے, دبیر پیدا کیجیے اور عظمتیں حاصل کیجیے. انگریزی سیکھیے, سائنس سیکھیے, مگر عربی زبان, قرآن کی زبان, اور وہ زبان جس میں علم الاسماء موجود ہے. یہ علم الاسماء اسے نہ بھولیے. تاریخ کا مشاہدہ ہے, پہلے ہماری جو تاریخ بشری ہے اس میں فلسفیانہ اور سائنسی ترقی کہاں ہو رہی تھی؟ یونان میں, ہندوستان میں, چین میں ہوئی, مراکز تھے, بابل میں, میسوپوٹامیا میں, یہ سب تہذیب کے مراکز تھے, وادی نیل میں ہوئی. مگر اس کے بعد یہ سب تہذیبیں مٹ گئی. جب نعمت اپنے پاس ہوتی ہے تو قدر نہیں ہوتی. یہ سب تہذیبیں مٹ گئیں. اس کے بعد ان سب کو ان کی تہذیب یاد کس نے دلائی؟ عرب نے. قرآنی زبان رکھنے والوں نے, قریش کا لہجہ رکھنے والوں نے, اور اہل بیت اور اہل قرآن کے مدرسے میں تربیت پانے والوں نے. جابر ابن حیان کوفی سے لے کر والکندی ہو, ابن الحیثم ہو, جتنے ہو فلاسفہ اور سائنٹسٹ, حضرات کا نام گنانے سے کوئی فائدہ نہیں, آپ حضرات اہل مطالعہ ہیں. عربی زبان میں پرانا سرمایہ منتقل کیا گیا, اس پر نیا اضافہ ہوا, اس کے بعد دنیا کے سامنے پیش کیا گیا. اس وقت سے آج تک پھر علمی رفتار رکی نہیں, آگے بڑھتی چلی جاتی ہے. یعنی عربی زبان ایک سائنٹیفک لینگویج ہے. عربی زبان صرف سبع معلقات کی زبان نہیں ہے. وہ قصیدے جو قرآن مجید سے پہلے خلق ہوئے تھے, تخلیق کیے گئے تھے اور اس خانہ کعبہ کی دیواروں پہ آویزہ کر دیے گئے تھے جس خانہ کعبہ میں بت رکھے ہوئے تھے,
قصیدوں کی زبان صرف نہیں ہے عربی، عربی قرآن کی زبان ہے، عربی دیوان ابو طالب کی زبان ہے، عربی نہج البلاغہ کی زبان ہے، عربی امام محمد باقر کی زبان ہے، عربی امام جعفر صادق کی زبان ہے۔ جنہیں علم ما کانو ما یکون تھا، عربی زبان ان کی زبان ہے جنہیں جوامع الکلم عطا کیے گئے، جنہیں الفاظ میں کوثر سمونے کا ہنر دیا گیا۔ تو اس کا مفہوم یہ ہے کہ عربی زبان میں ارشادات ائمہ معصومین میں اقوال و ارشادات و احادیث پیغمبر ختمی مرتبت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں، قرآن حکیم میں ابھی ایسے علمی اشارات نہفتہ موجود ہیں کہ اگر ہماری جوان ذہانتیں ان علمی اشارات کی تشریح میں ہمت فکر صرف کریں تو سائنس کو اور پیش رفت ہو سکتی ہے۔ ہمتیں نہ ہاریں، یہ غلو نہیں ہے، پیش رفت علمی کا ایک وسیلہ ہے۔ لیکن ہوا کیا ہمارے معاشرے میں، کیا ہے؟ بہت سی جگہوں پہ جاتا ہوں اور اب حضرات کہتے کیا ہیں، ایک 8-10 برس کا بچہ آیا سامنے، جی ان کا نام یہ ہے، اچھا ماشاءاللہ پڑھ رہے ہیں، یہاں پڑھ رہے ہیں، اور مولانا عربی بھی پڑھ رہا ہے میرا بچہ۔ بہت خوش ہوا میں پہلی بار تبا سنوں، پوچھا عربی زبان میں کیا آپ کا نام کیا ہے، کچھ نہیں سمجھا۔ انہوں نے کہا وہ عربی کا مطلب ہے قرآن پڑھ رہے ہیں، بغدادی قاعدہ پڑھ رہے ہیں۔ اور اس کے بعد بغدادی قاعدے کے بعد پھر وہ یسرن القرآن پڑھا اور قرآن ناظرہ پڑھ لیا، اور محاورے میں کہتے ہیں عربی پڑھ رہا ہے ہمارا بچہ۔ اور ہمارے یہاں محاورہ ہے یا نہیں، عربی پڑھ رہے ہیں، اسے کہتے ہیں عربی پڑھنا۔ تو پھر یہ ہوتا ہے کہ زندگی بھر قرآن پڑھتے رہے مگر کسی ایک لفظ قرآن کا مفہوم سمجھ نہ سکے، اسے عربی پڑھنا نہیں کہتے۔ اور یہ کوئی مشکل مسئلہ نہیں ہے، آپ کے بچوں میں کم ذہانتیں نہیں آئیں، اس ذہن انسانی اور نفس انسانی میں بے پناہ قوتیں اور استعدادات ہیں۔ جہاں مادری زبان سیکھ سکتا ہے، جہاں انگریزی ایک اجنبی زبان سیکھ سکتا ہے، وہاں عربی زبان بھی سیکھ سکتا ہے۔ عربی زبان سکھائیں یعنی صرف رسم الخط نہیں، حرف پہچان لیا، حرف کا جوڑنا ملانا پہچان لیا، ملا ملا کے زیر زبر کے ساتھ لفظ پڑھنا، آیتیں پڑھنا سیکھیں، اتنا کافی نہیں ہے، زبان سکھائیے۔ اگر زبان سکھائیں گے تو یقیناً قرآن مجید سائنسی میدان میں بھی آپ کا رہنما بنے گا، فلسفیانہ میدان میں بھی، اور یہ ایک بڑا وسیلہ ہوگا جو اختلافات ہیں اس کو مٹانے کا۔ چونکہ عربی زبان کو اس طرح بر صغیر میں جاگیر باز علماء کی بنا دی گئی، جیسے کسی زمانے میں بر صغیر میں سنسکرت برہمنوں کی جاگیر ہو گئی تھی، کوئی دوسرا یہ زبان نہیں سیکھ سکتا۔ تو اب آج بھی یہ ہے کہ بس یہ بڑی سازش ہے، یہ بڑی سازش ہے۔ 100 برس پہلے، 150 برس پہلے، 200 برس پہلے ہمارے دشمنوں نے، اسلام اور مسلمانوں کے دشمنوں نے ہم پر حکومت کے دوران یہ سمجھا کہ کیسے ان کی علمی اور ذہانت کی راہوں کو مسدود کیا جائے۔ تو نصاب تعلیم ایسا بنا، سلیبس ایسا بنا، کریکولم ایسا بنا ہمارے مدرسوں کا
مدرسوں کا کہ ذہانتیں پروان نہ چڑھے, آیتیں زبانی رکھ لی جائے, نازلہ قرآن پڑھ لیا جائے مگر عربی زبان میں استعداد پیدا نہ ہو. وہی چیک اپ چلا رہا ہے, وہی چلا رہا ہے. اور ہمارا آپ نے اس لیے ضروری ہے کہ عربی زبان سیکھیں اور آگے بڑھیں, اور اس کے بعد پھر قرآن مجید کے ساتھ ساتھ اسماء الہیہ منکشف کریں گے آپ کے اوپر, اس میں رحمان کے معنی کھلیں گے, اس میں رحیم کے معنی کھلیں گے. غور فرمایا آپ نے, اس میں رحمان اور اس میں رحیم کے معنی جب اس سطح پر تکوینی وجودی شہودی حضوری سطح پر دریافت کریں گے تو شاید اندازہ ہو کہ ایک لفظ اس میں مبارک رحمان کی علمی تفسیر میں شاید ان قوتوں کا سراغ مل جائے جو اس جہان مادی کے قوام و قیام کا سبب ہیں, اور عالم ماورائے طبیعت کی تفسیر شاید کلمہ رحیم میں مل جائے. کہتے ہیں نا رحمان الدنیا و رحیم الآخرہ, خدا اس دنیا کے لیے رحمان ہے, اس دنیا کے لیے رحیم. یہ فقرہ کوئی علمی تفسیر نہیں رکھتا. اس دنیا میں جو رحمت ظاہر ہوتی ہے وہ اس میں مبارک رحمان کی تجلیاں ہیں, اور اس دنیا میں جو رحمت ظاہر ہوتی ہے وہ ظاہر ہوگی وہ اس میں مبارک رحیم کی تجلیاں ہوگی. اس کے معنی یہ ہے کہ اس دنیا فزیکل ورلڈ, اس کاسموس, اس کائنات کا قوام و قیام جس ایک فورس کے ہاتھ میں ہے وہ اس میں رحمان کی تجلی ہے, اور آخرت اس میں رحیم کی تجلی. کل لفظ تجلی آیا تھا اور پھر میرا ذہن آگے بڑھ گیا. تجلی کسے کہتے ہیں تجلی؟ لیکن بہت سے ایسے الفاظ ہیں جو ہمارے علمی اور تہذیبی معاشرے میں کلیدی حیثیت رکھتے ہیں مگر اس کا مفہوم بدل دیا گیا. میں صرف مثال دے کر آگے بڑھ جاؤں گا. پروردگار عالم نے اس پوری کائنات کو اپنے صفات کا مظہر بنایا مختلف مراتب میں, تو ایک بخشش عام فرمائی, ایک عطا عام ہے, عمومیت کے ساتھ سارے مخلوقات کو کچھ صفات بخش دیے. جہاں پر اس عطا عام بخشش عام سے ذرا زیادہ کسی صفت کی نمود ہو اسے تجلی کہتے ہیں. رحم و کرم ہر دل میں ہے. اب دیکھیے مقام مصائب نہیں ہے, رحم و کرم ہر دل میں ہے مگر میدان جنگ میں دشمن پہ رحم کرنا یہ تجلی ہے, تجلی رحیمیت ہے. مال و دولت ہوتے ہوئے سخاوت کرنا, لیکن فقر و فاقے کے عالم میں سخاوت کرنا, اب یہ کسی ایک خاص صفت کی تجلی ہے. یہ لفظ تجلی بھی اردو غزل و قصیدے میں آ کے کہیں سے کہیں پہنچ گیا, لیکن قرآن مجید میں یقیناً یہ واقعہ جناب موسیٰ سے وابستہ ہے. قال رب ارنی انظر الیک قال لن ترانی ولكن انظر الى الجبل. یہ سب آپ کے ذہنوں میں حوالے ہیں, میں تو صرف اشارات کر کے آگے بڑھتا ہوں. اب یہاں پر جو ایک نئی جہت کی طرف اشارہ کر کے آگے بڑھنا ہے وہ یہ کہ قرآن کے ظاہر سے لے کر اس کے باطن تک, گہرائی تک کتنا بعد ہے, کتنا بعد ہے. اولاً تو خود قرآن ایک تجلی ہے. آپ تجلی کے معنی سمجھنا چاہتے ہیں؟ خود قرآن ایک تجلی ہے. اور کس اسم کی کا مظہر ہے قرآن؟ اسم مبارک متکلم کا.
اور یہ متکلم سات بنیادی صفات میں بھی ہے، خدا حی ہے، قادر ہے، صادق ہے، مرید ہے، متکلم ہے. یہ سب دینیات میں، تحفۃ العوام میں اور پھر علم کلام کی اوپر کی کتابوں میں بھی، عماد الاسلام تک سب میں یہ ہے. متکلم بھی اس کی ایک صفت، اسم متکلم اور صفت متکلم کی ایک تجلی قرآن ہے. اور قرآن معجزہ بھی ہے، اور عام طور پر معجزے کی جو تعریف کی جاتی ہے اور جو علم کلام اور حکمت کی کتابوں میں بھی ہے، اس سے اس ناچیز کو کچھ اختلاف. ذہین افراد، فکر مند ذہن اعتراض کرتے ہیں معجزہ یعنی کیا؟ اور عام جو تعریف ہے وہ یہ ہے کہ خرق عادت کا نام معجزہ ہے. یعنی اس دنیا طبیعی میں، اس فزیکل ورلڈ میں جو قوانین کار فرما ہے، کسی وقت کسی قانون کے ٹوٹ جانے کا نام معجزہ ہے. اس پر مکمل تبصرے کی ضرورت ہے، مگر صرف ایک بات کہہ کے آگے بڑھوں گا. یہ ہے سلبی تعریف، ایجابی تعریف نہیں ہے. تمام کتابوں میں اب تک یہی تعریف لکھی گئی، مگر ایک چھوٹا سا جملہ عرض کر کے آگے بڑھاؤں گا. دوستو یاد رکھنا، معجزہ قوانین قدرت، ظاہری قوانین قدرت کے ٹوٹنے کا نام نہیں ہے، پوشیدہ قوانین قدرت کے اظہار کا نام ہے. پوشیدہ قوانین قدرت کے اظہار کا نام ہے معجزہ. اور یہ قرآن، یہ بھی معجزہ ہے. تجلیاں معجزہ ہیں، مگر اور ہر شخص مدعی تجلی ہے. تصوف کا لٹریچر بھرا پڑا ہے کشف و شہود و تجلی سے. مجھے عرض کر رہا تھا کہ الفاظ میں اپنے مفاہیم کو کھویا ہے. کس طرح؟ مثلا تجلی تو وہیں ہوتی ہے جہاں مراقبہ ہو. ہم مراقبے کے کیا معنی ہے؟ اب اس پہ تفصیلی تبصرہ ابھی کرنا نہیں چاہتا، لیکن صرف یہ مثال دے رہا ہوں کہ الفاظ اور معانی اور مطالب مست کیسے ہوئے. مراقبے کے معنی یہ سمجھے جانے لگے ہیں، آپ کسی خانقاہ میں تشریف لے گئے اور دیکھا کہ پیر خانقاہ گھٹنوں پہ سر رکھے ہوئے، یعنی سر بزانو غنودگی کی کیفیت میں. آپ نے کہا ہمیں ملاقات کرنی ہے، تو مریدوں نے کہا اس وقت مراقبے میں. مراقبہ غنودگی کا نام نہیں ہے، مسلسل بیداری کا نام مراقبہ ہے. جو مسلسل بیدار رہے اور اپنے آئینے قلب پر جلا کرتا رہے، وہاں تجلی ہوتی ہے. ذہن کو قریب کر رہا ہوں اپنے اسلوب فکر سے کہ جناب موسیٰ کے لیے جو تجلی ہوئی تھی کیا کہا جاتا ہے؟ پہاڑ پہ تجلی ہوئی تھی. جی ہاں، الفاظ ظاہری قرآن کے بھی گویا یہی کہتے ہیں. یہ بتائیے، اسی قرآن مجید کے لیے جو تجلی ہے بلا شبہ، جو معجزہ ہے بلا شبہ، قرآن نے کہا اسی سورہ حشر میں جس کی آیتیں میرا سرنامہ ہیں کہ لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا، اگر یہ قرآن کسی پہاڑ پر اتارا جاتا تو تم دیکھتے کہ پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جاتا خشیت الہی سے. یہاں تجلی کی نفی ہو رہی ہے، پہاڑ پر نبی نہیں ہو، تجلی نہیں ہو سکتی. وہاں پہاڑ پہ تجلی تجلی کے لیے ایک قلب پیغمبر ناکافی تھا. قلب پیغمبر کو چھوڑ کر پہاڑ پر تجلی. کوہِ طور نہیں، بس یہ مقام وہ ہے کہ جہاں آپ کی توجہ درکار ہے. موعظہ آپ حاصل کرنا چاہیں، آپ کا ذہن موعظہ حاصل نہ کرنا چاہیں، آپ کو اختیار. مگر تجلی وہاں ہوتی ہے
یہ کوہ، یہ پہاڑ کون سا پہاڑ تھا؟ سورہ تھا، یہ تو سب کو معلوم ہے کوہ طور تھا، مگر میں پس منظر میں عرض کر رہا ہوں، عرفا کیا کہتے ہیں؟ اہل بیت اطہار سے باطنی علم حاصل کرنے والے کیا کہتے ہیں؟ واہ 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 واہ، میثم کیا کہتے ہیں؟ رشید حجری کیا کہتے ہیں؟ ابو ذر کیا کہتے ہیں؟ سلمان کیا کہتے ہیں؟ تجلی کہاں؟ ریت کے پہاڑ، ریت کے ٹیلے یا پتھروں کے پہاڑوں پر ہوئی تھی تجلی، اور تجلی تھی کیا؟ یعنی قلب نبی، ارے پہاڑ کسی بھی تودے کے مقابلے میں آپ میں سے کسی انسان کو لے جا کے کھڑا کر دوں، انسان افضل ہے یا ریت کا ٹیلا؟ ظاہر قرآن کی تکذیب نہ ہو، دیکھیے یہ تعویل کی منزل ہے، ذہن میں رہے باتیں، کسی جمادات سے اوپر اٹھ کر کسی نباتات، کسی درخت کے، اسی درخت کے مقابل میں کھڑا کر دیا جائے اگر کسی انسان کو، کسی انسان کو، کسی بھی انسان کو، کلیم اللہ کو نہیں، کلیم طور سینا کو نہیں، کسی بھی انسان کو، ایک انسان کو لیا اور درخت کے پاس لے کے آ کے کھڑا کر دیا، انسان افضل ہے یا درخت؟ انسان افضل ہے، درسگاہ حسینی سے درس عظمت انسانی لے کے جائیں، انسان افضل ہے؟ اب تجلی شے افضل پہ ہوگی یا مبذول پر؟ اور اگر انسان کوئی معمولی نہیں ہے، کوئی کافر نہیں ہے، کوئی مشرق نہیں ہے، مومن ہے، مسلمان ہے، مومن ہے، موحد ہے، عارف ہے، صاحب نبا ہے، نبی ہے، صاحب شریعت ہے، اول العزم ہے، اول العزم کے معنی بلند ہمت، بلند حوصلہ، صاحب عزم، ایک صاحب عزم قلب کو چھوڑ کر تجلی پہاڑ پر ہوگی، اور جب پہاڑ سرما ہو جائے گا تو کیا اس پر جو جسم عنصری ٹکا ہوا ہے وہ باقی رہ جائے گا؟ صرف رہ جائے گا، پہاڑ خاک ہو گیا، اور اس پہاڑ کے اوپر جو جسم عنصری تھا وہ صرف غش کھا کر رہ گیا۔ کس انداز سے آپ سنتے آئے ہیں روایتوں کو، کس انداز سے تفسیر سنتے آئے ہیں، غور فرما رہے ہیں، اس کے معنی یہ ہے کہ تجلی کہاں ہوئی اور کیا ہوئی، قابل غور ہے، ظاہر الفاظ قرآنی ذہن انسانی کی تقریب کے لیے ہیں، کسی اور حقیقت تک، یہ جو تھا رب عارضی انظر الیک، توجہ برقرار، دیکھیے دنیا کہتی ہے غرور نہ کیجئے، تکبر نہ کیجئے، یقیناً تکبر کسی کو زیب نہیں دیتا سوائے ذات متکبر کے، وہ ذات متکبر ہے، کبریائی صرف اسے زیبا ہے، لیکن عموماً اہل دولت کو، اہل ثروت کو، مالداروں سے کہا جاتا ہے، اہل دنیا سے کہا جاتا ہے، اہل سیاست سے کہا جاتا ہے، تکبر نہ کیجئے، غرور نہ کیجئے، لیکن کیا علماء اس سے مستثنا ہے؟ کیا زہاد اس سے مستثنا ہے؟ کیا عبادت گزار اس سے مستثنا ہے؟ کسی کو اپنے سجدوں کا بھی غرور نہ ہو جائے، کسی کو اپنی نمازوں کا بھی غرور نہ ہو جائے، کسی کو اپنے علم کا یا فکری قوت کا بھی غرور نہ ہو جائے، یہ غرور ہوتا ہے، یا غرور نہ کہا جائے تو اپنے عمل پر، اپنے عقیدے پر ایک خاص اعتماد ہوتا ہے، کہ جب انسان یہ سمجھتا ہے میرے اس عمل، میرے اس عقیدے کے صلے میں خدا کو یہ دینا چاہیے، یہ وہ پہاڑ ہے جو قلب انسانی میں طور بن جاتا ہے، طور انا، طور انا، یہ انا ہے،
یہ تکبر ہے، یہ خودی ہے، آما سیدھا خودی. یہ اعتماد میں اولو العلم مثلا میں اولو العزم ہوں، میں مستحق ہوں، میں نے اتنی اطاعتیں کی کہ میں مستحق ہوں. رب ارنی انظر الی، میں مستحق ہوں کہ تو اپنی تجلی مجھے دکھا. یہ میں مستحق ہوں، یہ ہے طور. جب تک یہ سرما اور کافور نہ ہو جائے، یعنی تواضع پیدا نہ ہو، خضوع و خشوع پیدا نہ ہو، اس وقت تک تجلی نہیں ہو سکتی. چاہے نبی کا احساس آنا ہو، یا کسی شاعر کا، یا کسی ادیب کا، یا کسی عالم کا، نہیں. اب تو تجلی ہوئی تو کیا، کیوں غش کھا کر گرے موسیٰ؟ بعض روایتوں میں ہے، اور آپ مقام فضائل میں، باب فضائل میں سنتے ہیں، جو نور دیکھا وہ خمسہ نوجبا کا تھا. یعنی موسیٰ کو جس وقت طلب کر رہے تھے رب ارنی مجھے اپنا جلوہ دکھا، تو گویا اجتماع میں قدرت کچھ ایسا ہوا کہ موسیٰ تم کیا، تمہارا جسم کیا، تمہارا عرفان کیا، تمہاری نورانیت کیا، تمہارا عزم کیا، ذرا انہیں دیکھو اور ان کے خضوع و خشوع کو دیکھو. تجلی خمسہ نوجبا کی دیکھ، بارگاہ الوہیت میں ان کا خضوع و خشوع دیکھا. یہ تجلی تھی کہ کوہ طور عنائے موسیٰ کافور ہو کر رہ گیا. صلوات پڑھیں محمد و موسیٰ، تمہاری عبادت ہے، تمہارا علم، تمہاری آگئی، انہیں دیکھو، یہ اول مخلوق ہیں. تم نے ہمیں پہچانا وسائط سے، یہ وہ ہیں جو کہتے ہیں بلا واسطہ پہچانا، یہ وہ ہیں جو کہتے ہیں الحمدللہ الذی دلنی علی ذاتہ بذاتہ، جس نے خود اپنی ذات کو اپنی ہی ذات کے واسطے سے پہچانوایا. انہوں نے بلا واسطہ پہچانا، ان کے ذکر سے ملائکہ نے ذکر سیکھا، ان کے ذکر، ان کی عبادت سے ملائکہ نے عبادت سیکھی، ان کے وجود سے، ان کی حقیقت نبوت سے تمہیں نبوت ملی. اور ان کا خضوع دیکھو، ان کا خشوع دیکھو، کبھی کوئی ہم سے مطالبہ اس انداز میں نہیں ہوا، مجھے دکھا. تو تجلی اس کائنات میں، جو تجلی موسیٰ پہ ہوئی وہ بھی ظہور انوار محمد و آل محمد تھا. صلوات پڑھیں محمد و آل محمد. کسی بھی اسم کی تجلی اب اگر دیکھنا ہو تو انہی کے ہاں ملے گی. ناموں سے صفات کو پہچانیے. ہمارا سفر کیا ہے؟ ناموں سے، اللہ کے اچھے اچھے ناموں سے، اسماء حسنہ سے، اس کے صفات کو پہچاننا. پہچاننا، جاننا نہیں، جاننا نہیں، پہچاننا. اور جب بات پہچاننے کی ہوگی، صفات پہچاننے کی بات ہوگی، تو بغیر مجسمات صفات صفات پہچانے نہیں جا سکتے. یہ مجسمات صفات الہیہ ہیں، یہ سب شرک نہیں. یہاں جو بھی گفتگو ہوتی ہے سب توحید سے وابستہ ہو جاتی ہے، یہ شرک نہیں ہے. ذرا تحمل درکار ہے، صرف تحمل درکار ہے. میں یوں ہی منتشر مثالیں دیتا رہوں گا. 99 اسماء الہیہ ہیں. کل اس میں مبارک محیی سے متعلق عرض کیا تھا، کیسے ان کی سیرت سے احیاء کا اظہار ہوا. اس میں مبارک محیی نے تجلی کی. اور بہت سے اسماء میں، اچھے اچھے ناموں میں، صرف یہی نہیں ہے کہ رحمان، رحیم، بہت اچھا نام ہے، کریم، رزاق، رزق دینے والا،
خالق باری مصور. بعض ایسے اسماء ہیں جہاں سطحی ذہن یہ سوچنے پہ مجبور ہو جاتا ہے کہ یہ چیز تو بندوں کے حق میں اچھی نہیں کیا قرار دی گئی، تو پھر خود ذات باری تعالیٰ کے لیے کیسے زیب دے گی؟ کوئی موعظہ کرنے والا کسی سے کہے کہ آپ یہ کام نہ کیجیے اور خود وہ کام کرے تو کیسا محسوس ہوگا؟ یعنی اپنی ذات کو کیسے مستثنی کیا جا سکتا ہے؟ تو بعض ایسے اسماء ہیں جہاں ذہن ٹھہرتا ہے، لیکن میں ظاہر ہے میرا وقت میرے اعتبار سے ختم ہو رہا ہے، اس لیے ایک اسم مبارک فی الحال دیں، قہار، جبار، بہت سے ایسے الفاظ ہیں جہاں سوچیں قہر، بھائی قہر و غلبہ ہمارے یہاں ممنوع ہے یا نہیں؟ قہر و غلبے سے کچھ کام نہیں بنتا، لیکن پروردگار عالم قہار ہے، تو وہاں قہار ہونے کے کیا معنی؟ وہ جبار ہے، جبار کا مفہوم انگریزی میں ایک کتاب شرح اسماء کے طور پر چھپی ہو میری نظر سے گزری، وہاں بھی ترجمے میں اشتباہ ہے، غلط ترجمہ کیا گیا اس میں جبار کا، اور اردو میں عربی کو سوچا گیا. اب یہ تو بہت ہی سچی سے گویا وہ ہمارے ہندوستان میں اب لطیفے رائج ہو گئے ہیں. کسی سے کہا گیا آزادی کے بعد جب ہندی زبان کا زور و شور ہوا کہ آپ نے کیا تعلیم حاصل کی ہے، تو انہوں نے کہا کہ ہندی میڈیم سے انگریزی میں ایم اے کیا ہے. تو اب یہی ہے کہ قرآن مجید بھی اردو میڈیم سے پڑھا جاتا ہے. اردو میں جبر اور جبار کے ایک ہی معنی ہیں، جبر کرنا، جبر سے جبار، اور جابر بولا بہت ظالم و جابر ہے، یعنی جبر کرتا ہے دوسرے کے تقاضے، اس کے سامنے کوئی حیثیت نہیں رکھتے، دوسرے کی عزت، دوسرے کی تکریم، دوسرے کے نفسیاتی تقاضے یا فطری تقاضے، قدرتی تقاضے، دوسرے کے حقوق کچھ نہیں، اپنے فرائض کچھ نہیں، بس ایک جبر کی کیفیت ہے. اسی مفہوم میں پروردگار عالم کو جبار کہا گیا، مگر جبار کے یہ معنی نہیں آئے دعائے جوشن کبیر میں اور دوسرے مقامات پر. جبار سے ہٹ کر جابر بھی ایک اسم مبارک ہے. جابر کے بھی معنی یہ ہیں، یہ نہیں ہیں، بلکہ خود معصوم نے دعاؤں میں بھی بہت سے اسماء کی یا جابر العظم الکثیر، فقرہ سنا ہے یا جابر العظم الکثیر، یعنی ایک ٹوٹی ہوئی ہڈیوں کو جوڑنے والا.